اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. ناظرین آج ہم آپ کو اوور نائٹ سکن برائٹننگ کے لیے ایک بہترین فیس ماسک کا بتائیں گے جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ کو حیرت انگیز طریقے سے آپ صرف اور صرف ایک رات میں آپ کو واضح رزلٹ نظر آئے گا. آپ کی جو چہرہ ہے وہ چمکے گا, چہرہ گلو کرے گا, چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا اور چہرے کی رنگت میں نکھار آئے گا, وہ بھی صرف اور صرف ایک رات میں. دوستو انتہائی آسان ریمڈی ہے اور بہترین ریمڈی ہے. اگر آپ نے صبح کہیں بھی جانا ہو, کسی بھی جگہ جانا ہو, کوئی خاص کسی فنکشن میں جانا ہو یا کسی پارٹی میں, تو آپ رات کو یہ لگا کر سوئیں. صبح آپ اپنا چہرہ دھوئیں گے, آپ کو پہلے ہی دن رزلٹ دیکھ کر حیرانگی ہوگی. ناظرین انتہائی آسان اور انتہائی عمدہ ریمڈی ہے. ریمڈی کے اجزاء یہ ہیں, ہم اس میں 2 چمچ دودھ لیں گے اور 1 چمچ ہم نے جو ٹماٹر کا رس لیں گے. آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں 1 چمچ ٹماٹر کے رس میں ہم 2 چمچ دودھ ایڈ کر دیں گے. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے ٹماٹر کے رس 1 چمچ میں 2 چمچ دودھ ایڈ کر دیا. ایڈ کرنے کے بعد آپ اس مکسچر کو اپنے چہرے اور گردن پر اچھی طرح سے لگا لیں. آپ چاہیں تو رات کو سونے سے پہلے منہ دھو کے اچھی طرح اس کے بعد آپ اس مکسچر کو منہ پر لگا کے سو سکتے ہیں, اور اگر نہیں رات کو سونا چاہتے تو آپ دن کو کسی بھی ٹائم لگا لیں اور 1 سے 2 گھنٹے لگا رہنے دیں. اس کے بعد آپ اپنا چہرہ دھو لیں. بہتر نتائج کے لیے آپ اس فیس ماسک کو ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ اگر استعمال کریں, اس کا استعمال جاری رکھیں گے تو آپ کو فوائد نظر آئیں گے. آپ کے جو چہرے کی رنگت ہے اس میں نکھار آتا جائے گا اور چہرہ جو ہے وہ آپ کا چمکے گا. امید ہے ناظرین آپ کو یہ فیس ماسک آپ جب استعمال کریں گے بہت اچھا لگے گا اور آپ کو اس کے فوائد ملیں گے, اور امید ہے آپ خوش ہو کے دوسروں کو بھی اس کے بارے بتائیں گے. ناظرین میں اجازت چاہتا ہوں, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, اس کا ہفتے میں 1 سے 2 دفعہ استعمال ضرور جاری رکھیے گا. ٹیک کیئر, خدا حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ